اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے سے میرے نبی کے در سے خیرات ملتی ہے یہ رزق ملتا ہے سرکار کے کرینے سے یہ رزق سنا ہے آتش دوزخ میں ڈوب جاتا ہے سنا ہے آتش
اتار دے جسے آل نبی سفینے سے میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے